باقی مادہ اساسہ. دیکھو سوئی پر آنے والے پانی کی تراوت سمندر کے پانیوں کی لہروں کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتی ہے. جو کچھ تم کھا چکے ڈا چکے کھا رہے ہو ڈاؤ گے, جو میں دیتا ہوں دیتا رہوں گا, یہ سب سمندر کے اوپر جانے والی سوئی کی تراوت کے برابر بھی نہیں ہے. بھائیو نبی رحمت کو اللہ نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میری بگڑی ہوئی مخلوق کی اصلاح کے لیے قرآن مجید کو سناؤ, حدیث رسول کو سناؤ. رحمت دو عالم کا دور آیا, صحابہ کا دور آیا, تابعین کا دور آیا, تبع تابعین کا دور آیا, علماء کی لا تعداد ہو. اللہ نے اس بات پہ لگا دیا کہ میرے نبی کے فرامین, میرے نبی کے یہ فرامین, جاؤ فرامین نبی کو ڈھونڈو, جہاں کہیں ملے سوال لو. اور اس پر حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کو یہ احساس ہوا کہ نبی رحمت کے صحیح ترین فرامین کو جمع کرنے کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. گزرتا گیا دور, ایک دور آیا حدیث نبی کے جستجو کرنے والے گھر گھر, کریا کریا, شہر شہر, ملک ملک پھیل گئے پھیل گئے پھیل گئے. کیا لینا ہے؟ صرف حضرت محمد. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, بھابھیوں کا مجلس ہے, خالص دینی مدارس کا مرکز ہے, میں بھی یہاں سے ہو کے گیا ہوں. کیا ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم کہنا مہنگا پڑتا ہے؟ کتنا مہنگا ہے؟ من صلی علیہ واحدۃ صلی اللہ علیہ عشرا. نبی سے کوئی پیار نہیں ہے, ویسے عقیدت کے منبع بنتے ہو. ہمارا نبی سے بہت ہی پیار ہے. اور البخیل الذی من ذکرت عندہ ولم یصلی علیہ. میرے بھائیو, میرے ساتھیو, میرے عزیزیو, ان احادیث کو ذہن میں رکھو. جب بھی نبی کا نام آئے, آپ کا ذکر خیر آئے, دن ہو یا رات ہو, اپنی اس پیاری زبان سے مقدمانہ زیادہ لمبا درود نہیں پڑھ سکتے, چھوٹے سے چھوٹا درود پڑھ لو. کیا پڑھ لو؟ صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. محدثین کی کتابوں کا عظیم انبار ہے. ہم سب کے محسنین نبی رحمت کا کوئی فرمان نخبت الاحادیث سے لے کر بلوغ المرام سے لے کر مشکات شریف تک اور پھر بخاری سے لے کر مسلم شریف تک, ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, موطأ امام مالک,
غرض ہر حدیث کی کتاب کو جب اٹھاؤ گے، جب نبی کا نام آئے گا تو وہاں کیا لکھا ہوگا، کیا لکھا ہوگا بتا دو، مجھے بھی سننے کی سعادت حاصل ہو جائے. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اتنا چھوٹا چھوٹا سا جو ہے درود بھی ہمارے لیے پڑھنا بڑا مشکل ہو گیا ہے. یہ جامعہ تعلیم الاسلام میرا بہت علمی ہے اور مجھے اس بانی کا ایک فقرہ یاد ہے. اسی جامعہ کے اس کوٹھی کے سامنے مولانا علامہ حضرت حافظ حضرت صوفی محمد عبداللہ، ظہر کی نماز ہے، دور دور سے لوگ دعاؤں کے لیے جم کٹا سکتے ہیں. بانی جامعہ نے کہا میں جماعت میں حاضری کے لیے جا رہا ہوں، طلبہ کو پابند کرو، کوئی طالب علم جائے مت. آج کچھ لوگ دعاؤں کے لیے آئے، آج یہاں بھی جامعہ میں کچھ لوگ دعاؤں کے لیے آئے ہیں، اور میں نے دیکھا اگلی ایک صف میں ایک طالب علم غفلت لاپرواہی سے یوں کھڑا ہے کہ اس کی شلوار اور چلوار اور اس کی جو ہے چادر ٹخنوں سے نیچی. من جرا سو بہو خیلا لم ینظر اللہ الیہ، ٹخنوں سے نیچی چادریں رکھنے والوں رب کبریا کے غضب سے ڈرو. اگر آپ میں سے کسی کی چادر نیچی آ گئی، پاجامہ نیچے ہو گیا، سلوار نیچے ہو گئی، ٹخنے ننگے ہو گئے، تو آپ سمجھ لیں کہ اللہ کی نظر رحمت سے آپ محروم ہیں. میں نے صوفی صاحب رحمت اللہ علیہ کو دیکھا، ان کے پاس ایک کھونڈا ہوتا تھا، کھونڈا جو سہارا لے کے چلتے تھے. میرے سامنے انہوں نے اس بچے کے ٹخنوں کو زور سے مارا اور کہا تو طالب علم ہے، نماز پڑھتا ہے اور چادر اور پاجامہ ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے، یہ ان گنہگار آنکھوں کا مشاہدہ ہے. اسی جامعہ کی بات کرتا ہوں، یہ سامنے کا پلاٹ ہے، اس پلاٹ میں نماز ہوئی ہے اور میں نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا. درود پڑھنا ایک بہت بڑا عظیم عمل ہے، عظیم عمل، اور کتنا آسان ہے. جب نبی رحمت کا تذکرہ ہو، لمبا چوڑا نہیں، صرف صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو، دس رحمتیں ملیں گے، دس گناہ معاف ہو جائیں گے، دس درجے بلند ہو جائیں گے. او بھائیو، اتنا ہے عظیم عمل نبی رحمت نے امت کو بتایا ہے اور سمجھایا ہے. میرے ساتھ عقیدت رکھنے والوں، البخیل الذی من ذکرت عندہ ولم یصلی علیہ، اس کا احتیاط کرو. مسئلہ اثر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی سیرت طیبہ کے بارے میں، جس امام بخاری نے ہر حدیث پر درود لکھ کے درود کے انبار لگا دیے، درود کے انبار لگا دیے، پھر اس کو اللہ کے یہاں قبولیت دلانے کے لیے کہ میرا اللہ اس میرے مجموعہ کتاب کو قبول ہی فرما لے، اتنی محنت کی. آج کے دور کے طلبہ، میرے معزز اساتذہ، علماء کے خدام، عظیم قسم کے جو ہے علاقے میں پھیلے ہوئے مساجد، مدارس اور کالجز
اور جو نسلیوں تک جانے والوں, ایک شخص مجھے اسی ادارے میں ظہر کی نماز سے پہلے ملا. میں نے یہاں کے ایک استاد سے کہا میں اس ساتھی کو پہچانتا نہیں ہوں. کہا یہ علم کا پہاڑ ہے. میں نے کہا علم کا پہاڑ ہوتا ہے وہ بھی ہوتا ہے. کہتے سنو پاکستان یہاں ہے, ترکی کہاں ہے, اور ترکی جا کے اسے پی ایچ ڈی کی اور ادھر آ کے جب کالج کا پرنسپل بنا اور اس کے بعد اپنے مدار اپنا دور گزار کے اس وقت وہ ریٹائرمنٹ میں جا چکے ہیں. آپ لوگوں کو انہی مدارس سے وہ یہ منصب ملتا ہے جسے ہم بھول جاتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ شوق پیدا ہو گیا محمد بن اسحاق بن راہویہ ان کے استاد محترم کی شفقت بھری نگاہ, مخلصانہ مشورہ, طلبہ سے کہا. اس وقت علماء محدثین نے حدیث کی کتابیں ضرور لکھی ہیں مگر صحت کا اہتمام نہیں کر پائے. محدث اصل مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ میں سے کوئی طالب علم حدیث نبوی کو صحیح طور پر جمع کرنے کا عزم کرے. بات اثر کر گئی. ایک یتیم بچے کو, ایک یتیم بچے کو نظام اللہ کا ہے, اس بچے کا باپ دنیا سے جا چکا ہے اور اس کا مرشد, اس کا رہنما, پوری قوم کا رہنما وہ بھی یتیم, محمد بن اسماعیل بھی یتیم, محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یتیم. کیا نظام ہے اللہ کا, الم یجد کا یتیما فآوى ووجدک ضالا فهدى. ایک ایک نعمت کو قرآن کی آیات میں بکھیر کے رکھ دیا ہے. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ کہتے ہیں میرے استاد اسحاق بن راہویہ کی یہ بات مجھ پہ اتنی اثر انداز ہوئی کہ میں نے کہا اللہ اس محمد بن اسماعیل کو توفیق دے دے, تیرے نبی کے صحیح فرامین کا ٹھیک کرے گا. اللہ, 10 سال کی عمر ہے, وقت کا محدث ایک دوسرے محدث کو ملتا ہے, کہتے ہیں آپ اگر تھوڑی دیر پہلے آ جاتے نا میں تجھے ایک بچہ دکھاتا, بچہ چھوٹا سا جو 70,000 حدیث کا حافظ ہے. ہمیں تو 70,000 حدیث تو دور کی بات ہے, 70 نکات قرآن کے 70 نکات اگر حفظ ہو جائے تو اللہ کی حفاظت, اللہ کی بڑی رحمت ہے. 70,000 وہ اسے ڈھونڈتے پھرے, کون بچہ ہے جو اتنی چھوٹی عمر میں اتنا بڑا صاحب جو کمال ہو گیا ہے. اس صاحب کمال بچے کو میں مل کے رہوں گا جب محمد بن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہوئی. کہا بیٹا تجھے 70,000 حدیثیں یاد ہیں؟ اللہ کی رحمت ہے, اللہ کی رحمت ہے, مجھے یاد بیٹا ساری یاد ہے. صرف حدیثیں یاد نہیں, ان حدیثوں کو بیان کرنے والے ہمارے محسن علماء, ان میں سے ہر آدمی کا خاندان میں جانتا ہوں, ان کے باپ کو جانتا ہوں, ان کے دادا کو جانتا ہوں, اس کے پردادے کو جانتا ہوں اور اس کی خدمات کو جانتا ہوں, میں تو سب کچھ جانتا ہوں.
آپ چاہتے ہیں تجربہ کریں، پوچھ کے دیکھیں کیا میں اپنی بات میں سچا ہوں یا جھوٹا، یہ کون ہے؟ اس کا نام ہے محمد بن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ. لوگوں کو اتفاق سے شبہ گزرنے لگا کہ کچھ لوگوں نے کہا آؤ امتحان کر کے دیکھتے ہیں، امتحان کرتے ہیں. عجب امتحان ہے، امتحان کے لیے انتخاب کیا 100 حدیث کا، 100 حدیث کا، اور ان میں سے 10-10 حدیثیں ایک ایک طالب علم کو یاد کرائی. اور ان کو کیسے یاد کرائی؟ مخلوط یاد کرائی، سند کہیں کی ہے، متن کہیں کا ہے، راوی کہیں کا ہے اور اس راوی کے استاد کہیں کے ہیں. یہ 10-10 بچوں کو، 10-10 طالب علموں کو احادیث یاد کروا کے وقت کے علماء نے امتحان لینا چاہا، کیا بخاری کو اتنا حافظہ ہے؟ وا میرے مالک، وا میرے مالک، تیرے فضل و کرم کی کوئی حد نہیں کہ عمر کے اعتبار سے چھوٹے ہوتے ہیں تو حدیث یاد ہوتی ہے، عمر کے اعتبار سے بڑے ہوتے ہیں علماء امتحان پہ آ گئے. اور کیا عجیب امتحان ہے، کہا یہ مجمع ہے، پورا حال بھر جائے گا، پورا حال. تم نے بکھر جانا ہے ایک لائن میں، ایک صف میں، ایک جگہ قریب قریب نہیں بیٹھنا، کوئی ادھر بیٹھے، کوئی ادھر بیٹھے، کوئی دائیں بیٹھے، کوئی بائیں بیٹھے، کوئی آگے بیٹھے، کوئی پیچھے بیٹھے. تم 10 بچے مختلف جگہ میں بیٹھے رہو، انتظار کرو بخاری کے خطاب کے جلال کا. جب امام بخاری رحمت اللہ علیہ احادیث کی بارش کر رہے ہو، بارش کر رہے ہو، بارش حدیث نبوی کی، سبحان اللہ، کیا انداز ہے، کیا دور تھا اس وقت. آپ میں سے ایک کھڑا ہو جائے کہ شیخ محترم میں اپنے کچھ سبق سے آپ کو سنا کے اصلاح کرانا چاہتا ہوں، اصلاح. میرے نوجوان بچوں کو سب علم ہے، مگر میرے سامعین میں کچھ لوگ میری طرح لا علم بھی ہیں، ورنہ ان باتوں کو، ان بچوں کے لیے یہ صرف تکرار پر تکرار کو ہوگا، مگر بات یہی ہے کہ جو حقیقت میں بیان کر رہا ہوں. ایک نے کھڑے ہو کے 10 حدیثیں پیش کی جو تروڑ مروڑ کے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، متن سے سند، سند سے متن جدا کر کے یاد کروائی ہوئی ہیں، الٹ پلٹ کر کے یاد کروائی ہوئی. کھڑا ہو گیا بچہ، آپ نے سب سن لی، سننے کے بعد آپ نے ایک ہی فکر کرا، ماں عرفتو، بیٹا مجھے تو اس حدیث کا پتہ ہی نہیں، تو نے کہاں سے یاد کر لی ہے. ایک دوسرا دوسری طرف سے، دوسرے کونے سے بولا، تیسرا تیسرے کونے سے، 10 بچوں نے اس طرح غلط اسناد کے ساتھ احادیث مجمع میں پیش کی، بھرے ہوئے حال میں پیش کی، 10 کی 10 پر ایک ہی تبصرہ، معرف ہو، معرف ہو، معرف ہو. بھائی میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا، نہیں. بولے والے میرے جیسے آدمی کہہ لے کیا چرچا ہے، کیا چرچا ہے، بہت بڑا بخاری عالم ہے، کیا چرچا ہے، اس کو حدیث کا ہی پتہ نہیں، ایک طالب سنایا، دوسرے نے سنایا، اس کو بھی کہتا نہیں پتا، نہیں پتا، نہیں پتا. جب 10 کی 10 100 کی 100 حدیث ہو گئی، اٹھ کر سوال کرنے والا کوئی بھی نہ رہا،
حضرت امام بخاری نے سب سے پہلے طالب علم کو بنایا. ادھر آؤ. آپ نے اس طرح حدیث کی متن اور اس کی روایتوں کو گڑبڑ کیا ہے جو درست نہ تھی. اب سن, محمد سناتا ہے تو سن. یہ حدیث اس طرح ہے, اس کا متن اس طرح کا ہے. دوسری حدیث سنائی, تیسری سنائی, چوتھی سنائی, پانچویں سنائی, دس پوریاں کی, دوسرے کو اٹھایا, اس کی غلط یاد کی ہوئی موقع پر ہو بہو سنائی, پھر تیسرے کی اصلاح کی, چوتھے کی, غرض دس کے دس بچوں کی غلط ملائی ہوئی احاسین پیش کر کے امام صاحب نے جب اصلاح کر دی تب مجمع جو ہے اس میں ان کے لیے دعائے رحمت کے جو انداز ہوئے ہوں گے وہ تو امام بخاری کے نصیب ہیں کہ کتنا بڑا عظیم عالم ہے. ہمیں ایک آدمی کوئی حدیث کی بات نہ سنائے, ملک کی جھوٹی خبر سنائے اور ہمیں تو کہیں کہ اس خبر کی تھوڑی سا دوسرا پہلو بتا دو تو شاید ہمیں پہلا مضمون ہی بھول جائے اور دوسری بات یاد ہی نہ رہے. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو حفظ قرآن کا, حفظ حدیث کا جو ذوق اور شوق ملا ہے یہ اپنی والدہ کے دعاؤں سے ملا ہے. اپنی ماں کی دعاؤں کا ایک بہت بڑا اعزاز ہے اس بچے کے لیے جو اپنی ماں سے دعا لے کے آتا ہے. امام بخاری چھوٹی عمر ہے, بینائی ہے ہی نہیں, ماں کو پریشانی لگی اللہ میرا یہ معصوم بچہ میں تو اسے حدیث پڑھانا چاہتی ہوں اس کی تو بینائی نہیں. اللہ سنتا ہے, اللہ سنتا ہے. ادعوا ربکم, اللہ کو پکارو, یستجب لکم, دعائیں قبول کرتا ہے. ماں نے تہجد میں جو دعا کی عرش بری والے نے قبول کی اور اسماعیل کے بیٹے محمد کو وہ بینائی عطا فرمائی. وہ بینائی کہ لائٹیں نہیں ہیں, یہ دور ہمارا ہے, لائٹ ہے نہیں, بلدیا کے بنا چراغ, بلدیا کے روشن کی ہوئی چراغ, وہ چھوٹے چھوٹے جو ہے دیے, اس کی روشنی میں پڑھنے والا محمد بن اسماعیل وہ نہیں ملتے. اللہ کا جلایا ہوا چراغ, آسمان پہ جلنے والا چراغ, چاند سورج نہیں, سورج نہیں, چاند رات کی چاندنی رات میں حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایسی محبت پیار شفقت سے حدیث کی کتاب لکھی اور اس کتاب کو یہ شرف حاصل ہے کہ امام بخاری کو مدینہ منورہ میں چاند کی روشنی میں لکھنے کا اعزاز ملا ہے, اعزاز ملا ہے. ہمیں تو لائٹوں کے اندر میں لکھنا بارے گرا نظر آتا ہے اور امام بخاری کو اور روشنی نہیں ملی. کتاب کا سبق یاد کرنا, اسے محفوظ کرنا ایک عمل تھا, اس میں کوتاہی کو گوارا نہ کیا اور کیا کیا. چاند کی روشنی سے امام بخاری کتاب لکھتے. جب موسم آیا ماں کے ساتھ بھائی کے ساتھ حج کرنے کے لیے جا رہے, مکہ پہنچتے ہی ایسی کشش دل میں آئی, ماں سے کہا امی ہم تینوں نے حج کر لیا ہے, اب میں اجازت چاہتا ہوں
आप अपने बड़े भाई, अपने बड़े बेटे, मेरे बड़े भाई को साथ ले जाएं, मुझे छोड़ जाएं, मुझे छोड़ जाएं। मोहम्मद क्या करेगा? कहा नबी की हदीसें पढ़ूंगा, नबी की हदीसें पढ़ूंगा, नबी की हदीसें पढ़ूंगा। अल्लाह, ये मोहम्मद बिन इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह हरम के हुदूद के बाहर में उलमा को ढूंढते रहे, जिस आलम से वक्त मिला हदीस सुनते रहे, जखीरा हदीस को जब अपने एतबार से मिकदार तक पढ़ चुके तो मक्के के बजाय मदीने चले गए। फिर रफ्ता रफ्ता इस्लामी मुल्क में फैले हुए बड़े बड़े मराकज़ इलम उनकी जो है तरफ सफर रवाना हुए। दयानतदारी का हफ़ दयानतदारी का एक अजीब तखय्युल है, पाक दामनी का तखय्युल है, मेरे दामन पे कोई छींटा ना पड़ जाए, मेरे सफेद कपड़ों को दागदार ना कर जाए। सफर कर रहे, जेब में अशरफिया मौजूद है और किसी होशियार चालाक डाकू चोर खाइन को पता चल गया कि इस नौजवान के पास जेब बारी बारी लगती है, इसमें कुछ पैसे होंगे। नजर से देखा कि एक थैली है, इस थैली के अंदर पैसे हैं। छोड़ डाला कश्ती वालों, मेरी चोरी हो गई, मेरी चोरी हो गई, क्या मिल गया क्या? और जी मेरे पास एक थोड़ी सी जो है रकम थी एक कपड़े में, मैंने उसको लपेट के जेब में डाला था, किसी ने मेरी जेब से वो मेरी गठरी छोटी सी पैसों वाली चोरी कर ली। कश्ती वाला कश्ती चल रही है, एक आदमी एक एक आदमी की तलाशी ली गई, किसी की जेब से किसी के दामन से किसी के पास से वो थैली नहीं मिली। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को अपने मुस्तकबल की जिंदगी का ख्याल आया, वो पूरी की पूरी थैली अशरफियों से भरी हुई, दीनारों से भरी हुई, माँ ने सफरे खर्च के लिए दिया, इल्जाम तराशी का शुबा पड़ा और क्या किया, चुपके से उठाई और कश्ती से नीचे फेंक। अब जो कश्ती के पानी में डूबने वाली थैली उसे कौन ढूंढेगा? उसमें ईमान को तो पता नहीं है, इल्जाम तराशी करने वाले को तो पता नहीं, मल्लाहों ने सबकी जेबें टटोल दी, सबने अपनी तलाशी में कमाल दिखाया, मगर किसी की जेब से ऐसी पोटली नहीं मिली जिस पोटली में चंद पैसे जमा किए। उन्होंने कहा बड़ा कुछ जालिम आदमी है, तो खाम खातर किया है, इल्जाम तराशी करता है, अपनी की करतूत को छोड़, अल्लाह से माफी मांग, यहां तो कोई आदमी मुजरिम नहीं। लोग कश्ती से उतर गए। हजरत इमाम बुखारी तालिब इलम है और वो उस्तादों के पास जाने के लिए खाली हाथ जा रहे। कुछ फासले पर वो शैतान पीछे से आ गया, उसे कहा भाई जान सच्ची बात करो, पैसे तो मैंने तेरी जेब में देखे थे, वो पोटली किधर चली गई, पोटली किधर चली गई, अब तो बता दो, अब तू और मैं है और तीसरा तो कोई नहीं ना, सारे कश्ती वाले जा चुके हैं। उसे कहा सुन, तू अपने काम का कमाल करने वाला होगा, मैं अपनी मेहनत के अंदर कमाल रखता हूं, मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस को ढूंढता हूँ, सही अहादीस को ढूंढता हूँ। अगर मुझ पर ये इल्ज़ाम लग जाए कि मोहम्मद बिन इस्माइल छोटी उम्र में
لوگوں کی جیبوں سے پیسے چرایا کرتے تھے. میرا خیال بنے گا میرے عظیم طلبا ناراض نہ ہونا, ناراض نہ ہونا. آپ اپنے کردار کو دیکھیں, کیا آپ کی موجودگی میں اساتذہ پاس کلاس نہیں آتا کہ فلاں کا اتنے پیسے ضائع ہو گئے, فلاں کے اتنے پیسے ضائع ہو گئے, اور کیا یہاں کے اساتذہ سب پر پابندی لگا کے ہر کمرے کی تلاشی نہیں لیتے؟ یہ ہے محمد بن اسماعیل جس کو ہم اپنا کیا کہتے ہیں, مقتدا کہتے ہیں. ہمارا مقتدا محمد بن اسماعیل ہے, ہمارا امام محمد بن اسماعیل ہے. ہمیں سیرت اپنانی ہے تو محمد بن اسماعیل کو رسول اللہ سے سیکھی ہوئی سیرت کو اپنانا ہے. اسی چلتے ہوئے چلتی ہوئے چلتی ہوئی اسی ادارے سے میری بھی وابستگاہی ہے. آپ بھی یہاں پڑھتے ہیں, میں بھی یہاں پڑھتا رہا, آپ بھی اس کے خوشاچین ہیں, میں بھی اس کے خوشاچینوں میں اپنا حصہ لے چکا ہوں. صوفی عبداللہ رحمت اللہ علیہ نے اپنا ایک واقعہ سنایا, یاد کر کے جانا سارے مریدوں, محمد بن اسماعیل کی کتاب سننے کے لیے آنے والے عبداللہ صوفی عبداللہ کا ایک واقعہ سن کے جاؤ. صوفی عبداللہ رحمت اللہ علیہ دین کی تلاش کے لیے دہلی میں چلے گئے. حضرت مولانا عبد الوہاب نام ذہن سے نکل گیا, حضرت مولانا عبد الوہاب جن کا آج ادارہ جامعہ ستاریہ کے نام سے کراچی میں چل رہا ہے, دہلی میں اس ادارے کے اندر موجود ہے. وزیر آباد سے ایک نوجوان دہلی پہنچتے ہیں, کہا استاد جی میں نے آپ سے پڑھنا ہے. اور پڑھنا تو ہوگا پڑھ لو, مگر ہمارا جو ہے نا خرچ کا انتظام اس میں گنجائش نہیں ہے, گنجائش نہیں ہے. اپنی روٹی کا انتظام کرو, ہمارے پاس آ کے پڑھ لو. صوفی عبداللہ رحمت اللہ علیہ نے مجھ سے یہ بات کہی, میں نے یہ بات ان کی زبان سے سن کے اپنے کاغذ پہ نوٹ کی, اور میں نے اس کو ایک مرحوم مولانا محمد اسحاق بٹی صاحب سے یہ باتیں ذکر کی, یہ باتیں میں نے ذکر کی اسی جامعہ میں, اسی مقام پہ جہاں بخاری کا درس ہو رہا ہے. اس میں یہ مارا نوجوان بھی ساتھ تھا, یہ عبد الشیح جازی میرا ہم نام ہے, یہ بھی تھا. یہاں اسحاق بھٹی نے کہا صوفی عبداللہ کے موتا کے دین, میں سمجھتا ہوں کوئی بات مجھ تک پہنچانے میں کسی آدمی کا کردار نہیں ہے جتنا عبد الشیح راشد کا ہے. یاد ہے بھولا تو نہیں, ایسے ہی تھا. صوفی عبداللہ رحمت اللہ علیہ نے کہا, میں نے کہا جی استاد جی مجھے پڑھنے کو ٹائم دے دو, روٹی کا انتظام کر لوں گا. کیسے کرے گا؟ استاد جی مجھے کپڑے سینے آتے ہیں, قصبے کمال کن, قصبے کمال کن, عزیز جہاں شمی کام اعلیٰ درجے کا سیکھ لو, جہاں کہیں جاؤ گے تمہیں روزگار مل جائے گا. دلی میں ایک نوجوان وزیر آباد کا جاتا ہے اور وہاں کسی درزی سے بات کرتا ہے کہ عصر کے بعد کچھ ٹائم مجھے مل سکتا ہے, اگر آپ مجھ پہ شفقت کریں تو عصر کے بعد شام تک جو میں سلائی کر سکوں مجھے دو چار پیسے دے دیا گیا. سستا دور, سستا دور, سستا. عصر سے مغرب تک یہ اپنی سلائی کر کے مزدوری لیتے اور دو آنے ملتے, دو آنے. صوفی عبداللہ نے مجھے بتایا مجھے دو آنے عبرت ملتی تھی, دو آنے, اور دو آنے میں اتنا کھا
کھانے پینے کا سامان ملتا تھا کہ میں بڑا ہی خوش تھا. میرے بیٹھے بیٹھے پنجاب سے دو چار اور طالب علم آئے اور ان دو چار طالب علموں نے استاد سے جب یہ بات سنی کہ تعلیم تو لے لو لیکن خوراک کا انتظام نہیں, افسردہ ہو گئے. میں نے کہا پنجابیوں میں موجود ہوں, عصر کے بعد میں مزدوری کرتا ہوں اور اس میں اتنے پیسے جمع ہوتے ہیں کہ ہم پانچ آدمی کھا سکیں گے. پیسے کتنے؟ دو آنے کتنے ہوتے ہیں؟ آٹھ پیسے کتنے ہوتے ہیں؟ ذرا کتنا اندازہ تو لگا, آٹھ پیسوں کی مقدار کی کتنی خوراک بنتی تھی جس کو پانچ آدمی کھاتے ہیں. پانچ آدمی, یہ تو خیر ایک فیاضی کی بات ہے, جو سنانے کی بات تھی. صوفی صاحب فرماتے ہیں ہمیں رہائش کے لیے کمرے نہیں ملے بھائی, اور ان عالی شان بلڈنگوں میں آرام کرنے والے طلبہ اور ان کے ماں باپ برتر سے بڑے بڑے ادارے کے ماحول میں بچوں کو پڑھانے والوں, ہمیں تو کٹیاں نصیب نہیں ہیں. ہمارے ماں باپ کو تو ایسے کوئی ہے چھپر نصیب نہیں جو ہمارے بچوں کو بخاری مسلم پڑھنے کے لیے کمال درجے کے کمرے بنا کے. صوفی عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ہماری جان تمام کے تمام نے مولانا محمد اسلم فیروز پوری رحمۃ اللہ علیہ, مولانا محمد اسحاق چیمہ رحمۃ اللہ علیہ, مولانا اسی ادارے کے متعلقہ حضرت مولانا بہت بڑے میرے محسن عبد القادر ندوی رحمۃ اللہ علیہ, اور کس کس کا آدمی کا نام ڈھونڈوں جنہوں نے اس کی اینٹوں کو لگا کے محلات کھڑے کر دیے ہیں. کہا ہمیں اس مدرسے میں مسجد کی چٹائیوں پر سونا پڑتا تھا, ہمارے پاس کوئی بکسہ نہیں تھا, کوئی الماری نہ تھی. ہماری یہ الماری کیا تھی؟ پہلی صف جس پر امام کھڑا ہوگا باقی لوگ پیچھے ہو رہے ہیں, اس صف کے اگلے کنارے پر ہر آدمی کا تکیہ ہے اور اس تکیے کے نیچے اس کے پیسے ہیں. نہ کبھی چوری ہوئی نہ کبھی استادوں کو شکایت آئی. سوچو عبداللہ نے کیا بتایا کہ میں حیران رہا کہ ہمارے اس ادارے میں کبھی چوری نہیں. لوگوں کو پتا ہے طالب علموں کی تھاری دولت پہلی صف کے آگے نیچے چھپی ہوئی ہے, اگر کوئی صف اٹھاتا ہے دائیں بھی پیسے بائیں بھی پیسے نظر آتے ہیں. پیسے اٹھاتا ہے اپنے, کسی کو نہیں. حدیثیں پڑھ کے ہم کس کے لیے, اور ان حدیثوں کا فائدہ کس کو؟ بھائیو, حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو شوق بڑا کہ میں نبی کی ہر حدیث کو نہایت پاکیزگی سے جمع کروں. سولہ سال ایک ایک حدیث کو جمع کرنے پر لٹا دیے, اور اس نے کمال طہارت. اللہ اکبر. کہتے ہیں ہر حدیث کی تلاش کرنے پر, ہر حدیث کی تک یقین آنے پر یہ صحیح ہے, دو رکعت پڑھ کے نفل پڑھ کے استخارہ کر کے اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ اگر یہ حدیث صحیح ہے میری تحقیق میں صحیح ہے, اللہ اس کو تو اپنی رحمت سے قبول فرما اور کتاب میں مجھے درج کرنے کی توفیق عطا فرما. ایسی طہارت دکھا سکتے ہو؟ بخاری کے طلبہ مجھ سمیت ہم نہیں دکھا سکتے, ہم سے یہ نہ ہو سکا جو انہوں نے کیا ہے. بھائیو, باتیں بہت ہیں مگر مجھے کچھ بات میں آنے والے ہیں.
خطاب کا احساس ہے، میں بہت کچھ مواد لے کے آیا تھا، بہت مواد، وہ سارا مواد میرے یہ ہاتھوں میں ہے، سب میرے ہاتھوں میں لکھا ہے، مگر وقت کی تم تنگ دامنی مجھے مجبور کرتی ہے کہ عبدالرشید چھوڑو، یونس نام کا ایک عالم آ گیا ہے۔ اچھا یونس صاحب کا ماما شیخ الحدیث آ گئے ہیں، اور ان کو پوری دنیا اپنے جو ہے بہترین قسم کے پیغام ٹی وی میں، اور پیغام ٹی وی سے ہٹ کے پھر جو ہے کیا ہے وہ ہماری انڈیا کے عالم کی کیا ہے وہ کیا ذاکر نائک کی ٹی وی کا کیا نام ہے، پیس ٹی وی، تم نہیں جانتے، تم ایک درویش کو دیکھتے ہو، مگر دین کی اشاعت کے لیے جن علماء کی مجلس میں پیغام ٹی وی میں پیس ٹی وی میں دنیا جہان دیکھتی ہے اس میں یہ بات یہ سن، بھائیو ہمیں تو ان کا سننا ہے، مجھے بات کو کلیز کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، بہرحال اس کے بعد بڑے واقعات ہیں جن واقعات سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت سورت کی طرح نتر کے آتی ہے، اور یہ بات مجھے کہنے دو جو بات حضرت حسان نے کہی تھی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہ بات مجھے کہنے دو جو بات کسی قائل شاعر نے حضرت محمد رسول اللہ کے لیے کہی تھی، اب میں اسی بات کو مناسبت کے ساتھ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں۔ کیا کہتے ہیں، قائل خاتون ہے، عالم اس کی جو ہے دروازے کی چوکٹ سے وابستہ لوگ چاہتے ہیں کوئی ہیرا آ جائے، کوئی ہیرا مل جائے، کوئی ہیرا مل جائے، تو کیا کہتے ہیں کہ ہیرے کی تلاش میں محمد نام کا ہیرا، محمد نام کا ہیرا ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگوں کی آنکھیں تھک گئیں اور کوئی محمد ان کو نہ چچا، اور جس وقت محمد آ گیا واجزنا ان نظرائے ہی، جب محمد آ گیا اس کا نظیر ملنا مشکل ہے۔ ابو